رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، اللهم فقهنا في الدين، اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيسي هم آپ سب؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے. آج انشاءاللہ ہم حرف تا کی صفت کے بارے میں جانیں گے اور اس کی کچھ مشق کریں گے. تو آئیے دیکھتے ہیں. آپ نے جیسے کہ پہلے پڑھا تھا کہ تا کا مخرج جب زبان کی نوک کے اوپر والے دو دانتوں کے پیچھے لگے تو تا ادا ہوتا ہے. یہ تو اس کا مخرج تھا. اب اس کی صفت کیا ہے؟ تا کی صفت یہ ہے کہ جب اس کے اوپر جزم آ جائے تو مخرج میں آواز پستی سے لگتی ہے اور اس کے بعد آواز رک جاتی ہے، پھر سانس جاری ہو جاتی ہے، جس کو کہتے ہیں ہمس. یعنی مخرج کے اندر آواز کو ٹھہرانے کے بعد سانس جاری ہو جاتی، یعنی آپ کی آواز رک جاتی ہے اور سانس جاری ہو جاتی ہے. آئیے اس 3D فارم میں دیکھتے ہیں کہ اس کو کیسے ادا کر رہے ہیں. یہ جو گرین نشان آپ کو دکھایا جا رہا ہے یہ اس کا مخرج ہے اور اسی کے ساتھ اس کی آواز رکے گی اور سانس جاری ہوگی. پریکٹس دیکھیے اس کی. ات ات، اس میں آواز رک رہی ہے اور سانس جاری ہو رہی ہے. ات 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 ات. جی اب اس کو زیر زبر اور پیش کے ساتھ دیکھ لیتے ہیں. ات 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 ات. اب ان کو قرآن کے کچھ حروف کے ساتھ دیکھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. كانت كانت كانت. اس کے بعد ہے فیمت فیمت فیمت. اچھا اس چیز میں خیال رکھیے گا کہ یہ زبر ہے اور اس کو جلدی کر کے پڑھنا ہے. نیکسٹ بھی ہمارے پاس زبر اور پیش آ رہا ہے، اس کو جلدی پڑھنا ہے. یہ ہے فت نا تو کا فت نا تو کا فت نہ تو کا. لاسٹ ہمارے پاس ہے تت لا تت لا تت لا.